ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مدحت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھولوں کی خوشبوئیں اور رنگتیں بکھیرتا ہوا خوبصورت تحفہ نعت لے کر خاکسار وسیم امروہوی چینل ون کے ذریعے ایک مرتبہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین، اللہ کی پناہ دور جاہلیت کی ان فکری تاریکیوں سے کہ انسان انسان پر ایسے ظلم کرے کہ جو بیان میں بھی نہ آ سکے، جہاں بیٹیوں کو پیدا ہوتے ہی زندہ دفنا دیا جائے، جس معاشرے میں حقوق انسانی کی وہ پامالی ہو کہ آسمان بھی خون کے آنسو بہائے، مگر سبحان ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات، اور سینکڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کہ آپ کی تشریف آوری کے ذریعے برکتوں اور رحمتوں اور شفقتوں کا ایسا نور دنیا نے دیکھا کہ جو اس سے پہلے نہ کبھی دکھائی دیا اور نہ اس کے بعد کبھی دکھائی دے گا۔ ناظرین، انہی مفاہیم کو سمیٹے ہوئے خاکسار وسیم امروہوی کی یہ نعت سماعت فرمائیں، ایک مرتبہ درود پاک کا ہدیہ بھی پیش کریں۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ ظلم و ستم کے دور میں راحت کی روشنی، ظلم و ستم کے دور میں راحت کی روشنی، تاریکی جفا میں مروت کی روشنی، اے ذات مصطفیٰ تیری شفقت کی روشنی، اے ذات مصطفیٰ تیری شفقت کی روشنی، تو نے زمین پر ڈال دی جنت کی روشنی، تو نے زمین پر ڈال دی جنت کی روشنی، ہوتی نہیں ہے جنبشے لب تک وہی بغیر، ہوتی نہیں ہے جنبشے لب تک وہی بغیر، اب آیتوں میں ڈھونڈیے سیرت کی روشنی، اب آیتوں میں ڈھونڈیے سیرت کی روشنی، کیوں کر اسے ستائے گا گمراہیوں کا خوف، کیوں کر اسے ستائے گا گمراہیوں کا خوف، جس کو ملی حضور سے نسبت کی روشنی، جس کو ملی حضور سے نسبت کی روشنی، پہلے دلوں میں ان کی مودت
لے کے آ پہلے دلوں میں ان کی مودت تو لے کے آ پھر مانگنا نبی سے شفاعت کی روشنی پھر مانگنا نبی سے شفاعت کی روشنی پایا درے رسول سے رستہ نجات کا پایا درے رسول سے رستہ نجات کا در پر نبی کے لائی ولایت کی روشنی در پر نبی کے لائی ولایت کی روشنی او ہستی مٹا کے اپنی درے شہپا وسیم ہستی مٹا کے اپنی درے شہپا وسیم ہستی مٹا کے اپنی درے شہپا وسیم پائے گا دو جہان میں عزت کی روشنی پائے گا دو جہان میں عزت کی روشنی بہت بہت شکریہ ناظرین. آخر میں اسی دعا کے ساتھ کہ ہم اور آپ اور تمام مومن مومنات ذکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روشنی اسی طرح بکھیرتے رہیں اور آپ سبھی لوگ پروردگار عالم کے حفظ و امان میں رہیں. خاکسار وسیم امروہوی اگلی قسط تک کے لیے آپ سے خدا حافظ کہتا ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.